कृष्ण बलदेव वैद की कहानी। मेरा दुश्मन। वो इस वक्त दूसरे कमरे में बेहोश पड़ा है। आज मैंने उसकी शराब में कोई चीज मिला दी थी कि खाली शराब वो शरबत की तरह गट गट पी जाता है और उस पर कोई खास असर नहीं होता। आंखों में लाल डोरे से झूलने लगते हैं, माथे की शिकनें पसीने से भीग कर दमक उठती हैं, होठों का जहर और उजागर हो जाता है और बस होशो हवास बदस्तूर कायम रहते हैं। हैरान हूं कि यह तरकीब मुझे पहले कभी क्यों नहीं सूझी। शायद सूझी भी हो और मैंने कुछ सोचकर इसे दबा दिया हो। मैं हमेशा कुछ न कुछ सोचकर बातों को दबा जाता हूं। आज भी मुझे अंदेशा तो था कि वो पहले ही घूंट में जायका पहचान कर मेरी चोरी पकड़ लेगा, लेकिन ग्लास खत्म होते होते उसकी आंखें बुझने लगी थीं और मेरा हौसला बढ़ गया था। जी में आया कि इसी लम्हे उसकी गर्दन मरोड़ दूं, लेकिन फिर नतीजों के तसव्वुर से दिल दहल कर रह गया था। मैं समझता हूं कि हर बुज़दिल आदमी का तखय्युल बहुत तेज होता है, हमेशा उसे हर खतरे से बचा ले जाता है। फिर भी हिम्मत बांधकर मैंने एक बार सीधे उसकी तरफ देखा जरूर था। इतना भी क्या कम है कि आम हालत में मेरी निगाहें सहमी हुई सी उसके सामने इधर उधर फड़फड़ाती रहती हैं। आम हालात में मेरी कैफियत उसके सामने बहुत गैर मामूली रहती है। खैर, अब उसकी आंखें बंद हो चुकी थीं और सर झूल रहा था। एक तरफ लुढ़क कर गिर जाने से पहले उसकी बाहें दो लदी हुई ढीली टहनियों की सुस्त सी उठान के साथ मेरी तरफ उठाई थीं। उसे इस तरह लाचार देखकर वहम हुआ था कि वो दम तोड़ रहा है, लेकिन मैं जानता हूं कि वो मूजी किसी भी लम्हे उछल कर खड़ा हो सकता है। होश संभालने पर वो कुछ कहेगा नहीं। उसकी ताकत उसकी खामोशी में है। बातें वो उस जमाने में भी कम किया करता था, लेकिन अब तो जैसे बिल्कुल गूंगा हो गया है। उसकी गूंगी नाफरमानी के सिर्फ तसव्वुर से मुझे दहशत हो रही है। कहा ना कि मैं एक बुज़दिल इंसान हूं। वैसे मैं न जाने कैसे समझ बैठा था कि इतने अरसे की अलहदगी के बाद अब मैं उसकी दहशत से पूरी तरह आजाद हो चुका हूं। इस खुशफहमी में शायद उस रोज उसे मैं अपने साथ ले आया था। शायद दिल में कहीं उस पर रोब गांठने, उसे नीचा दिखाने की बदनीयत भी रही हो सकता है कि मैंने सोचा हो कि वो मेरी जीती जागती खूबसूरत बीवी, चहकते मटकते तंदुरुस्त बच्चों और आरास्ता पैरास्ता आलीशान कोठी को देखकर खुद ही मैदान छोड़कर भाग जाएगा और हमेशा के लिए मुझे उससे निजात मिल जाएगी। शायद मैं उस पर यह साबित कर दिखाना चाहता था कि उससे पीछा छुड़ा लेने के बाद किस खुशगवार हद तक मैंने अपनी जिंदगी को संभाल सवार लिया है। लेकिन ये सब लंगड़े बहाने हैं। हकीकत शायद यह है कि उस रोज मैं उसे अपने साथ नहीं लाया था, बल्कि वो खुद ही मेरे साथ चला आया था। जैसे मैं उसे नहीं बल्कि वो मुझे नीचा दिखाना चाहता हो। जाहिर है कि उस वक्त वो बारीक बात मेरी समझ में नहीं आई होगी। मौके पर ठीक बात मैं कभी नहीं सोच पाता। यही तो मुसीबत है। वैसे मुसीबतें और भी बहुत हैं, लेकिन उन सब का जिक्र यहां बेकार होगा। खैर, माला के सामने उस रोज मैंने इसी किस्म की कोई लंगड़ी सफाई पेश करने की कोशिश की थी और उस पर कोई असर नहीं हुआ था। वो उसे देखते ही बिफर उठी थी। सबसे पहले अपनी बेवकूफी और सारे हालात का एहसास शायद मुझे उसी लम्हे हुआ था। मुझे उस कमबख्त से वहीं घर से दूर उस सड़क के किनारे किसी न किसी तरह निबट लेना चाहिए था। अगर अपनी इस सहमी हुई खामोशी को तोड़कर मैंने अपनी तमाम मजबूरियां उसके सामने रख दी होती, माला का एक खाका सा खींच दिया होता, साफ साफ उससे कह दिया होता, देखो गौरव, मुझ पर दया करो और मेरा पीछा छोड़ दो, तो शायद वहीं हम किसी समझौते पर पहुंच जाते। और नहीं तो वो मुझे कुछ मोहलत तो दे ही देता। छूटते ही दो मोर्चों को एक साथ संभालने की दिक्कत तो पेश ना आती। कुछ भी हो, मुझे उसे अपने घर नहीं लाना चाहिए था। लेकिन अब ये सारी समझदारी बेकार थी। माला और वो एक दूसरे को यूं घूर रहे थे जैसे दो पुराने और जानी दुश्मन हो। एक लम्हे के लिए मैं ये सोचकर मुतमईन हुआ था कि माला सारे हालात खुद संभाल लेगी, और फिर दूसरे ही लम्हे में माला की लानत मलामत का तसव्वुर करके मैं सहम गया था। बात को मजाक में घोल देने की कोशिश में मैंने एक खास गिलगिले लहजे में, जो मेरे पास ऐसे नाजुक मौकों के लिए महफूज रहता है, कहा था, डार्लिंग, जरा रास्ता तो छोड़ दो कि हम बहुत लंबी सैर से लौटे हैं। जरा बैठ जाएं तो जो सजा जी में आए दे देना। वो रास्ते से तो हट गई थी, लेकिन उसके तनाव में कोई कमी नहीं हुई थी और न ही उसने मुझे बैठने दिया था। साथ ही उस मुर्दार ने मेरी तरफ यूं देखा था जैसे कह रहा हो, तो तुम वाकई इस औरत के गुलाम बनकर रह गए हो। और खुद मैं उन दोनों की तरफ यूं देख रहा था जैसे एक की नजर बचाकर दूसरे से कोई साजिशी रिश्ता पैदा कर लेने की ख्वाहिश हो। फिर माला ने मौका पाते ही मुझे अलग ले जाकर डांटना डपटना शुरू कर दिया था। मैं पूछती हूँ कि ये तुम किस आवारा गर्द को पकड़कर साथ ले आए हो?
ضرور کوئی تمہارا پرانا دوست ہوگا، ہے نا؟ اتنے برس شادی کو ہو چلے لیکن تم ابھی تک ویسے کے ویسے ہی رہے۔ میرے بچے اسے دیکھ کر کیا کہیں گے؟ پڑوسی کیا سوچیں گے؟ اب کچھ بولو گے بھی؟ میں حیران تھا کہ کیا بولوں۔ مالا کے سامنے میں بولتا کم ہوں، زیادہ وقت تولنے میں ہی بیت جاتا ہے اور اس کا مزاج اور بگڑ جاتا ہے۔ ویسے اس کا غصہ بجا تھا، اس کا غصہ ہمیشہ بجا ہوتا ہے۔ ہماری کامیاب شادی کی بنیاد بھی اسی پر قائم ہے۔ اس کی ہر بات ہمیشہ صحیح ہوتی ہے اور میں اپنی ہر غلطی کو چپ چاپ اور فوراً قبول کر لیتا ہوں۔ اوپر سے وہ کچھ بھی کیوں نہ کہے، اسے میری فرما برداری پر پورا بھروسہ ہے۔ بیچ بیچ میں محض مجھے خوش کر دینے کے خیال سے وہ اس قسم کی شکایتیں ضرور کر دیا کرتی ہے۔ تمہیں نہ جانے ہر معمولی سے معمولی بات پر میرے خلاف ڈٹ جانے میں کیا مزہ آتا ہے۔ مانتی ہوں کہ تم مجھ سے کہیں زیادہ سمجھدار ہو، لیکن کبھی کبھی میری بات رکھنے کے لیے ہی صحیح، وغیرہ وغیرہ۔ مجھے اس کے یہ جھوٹے الاہنے بہت پسند ہیں، گو میں ان سے کچھ زیادہ خوش نہیں ہو پاتا، پھر بھی وہ سمجھتی ہے کہ ان سے میرا بھرم بنا رہتا ہے، اور میں جانتا ہوں کہ باغ ڈور اسی کے ہاتھ میں رہتی ہے اور یہ ٹھیک ہی ہے۔ تو مالا دانت پیس کر کہہ رہی تھی، اب کچھ بولو گے بھی؟ میرے بچے پارک سے لوٹ کر اس منحوس آدمی کو بیٹھک میں بیٹھا دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ ان پر کیا اثر ہوگا؟ اف، اتنا گندا آدمی، سارا گھر مہک رہا ہے۔ بتاؤ نا، میں اپنے بچوں سے کیا کہوں گی؟ اب ظاہر ہے کہ میں مالا کو کچھ بھی نہیں بتا سکتا تھا، اس لیے میں سر جھکائے کھڑا رہا اور وہ منہ اٹھائے بہت دیر تک برستی رہی۔ ویسے یہاں یہ صاف کر دوں کہ وہ بچے مالا اپنے ساتھ نہیں لائی تھی، وہ میرے بھی اتنے ہی ہیں جتنے کہ اس کے، لیکن ایسے موقعوں پر وہ ہمیشہ میرے بچے کہہ کر مجھ سے انہیں یوں الگ کر لیا کرتی ہے جیسے کوئی کیچڑ سے لال نکال رہا ہو۔ کبھی کبھی مجھے اس بات پر بہت دکھ بھی ہوتا ہے، لیکن پھر ٹھنڈے دل سے سوچنے پر محسوس ہوتا ہے کہ جسمانی سچائی کچھ بھی ہو، روحانی طور پر ہمارے سبھی بچے مالا کے ہی ہیں۔ ان کے رنگ ڈھنگ میں میرا حصہ بہت کم ہے، اور یہ ٹھیک ہی ہے، کیونکہ اگر وہ مجھ پر جاتے تو انہیں بھی میری طرح سیدھا ہونے میں نہ جانے کتنی دیر لگ جاتی۔ میں خوش ہوں کہ ان کا مستقبل روشن ہے، اور اس روشنی میں میرا ہاتھ بس اتنا ہی ہے کہ میں ان کا قانونی اور شاید جسمانی باپ ہوں۔ ان کے لیے پیسے کماتا ہوں اور دل و جان سے ان کی ماں کی خدمت میں دن رات جٹا رہتا ہوں۔ خیر، کچھ دیر یوں ہی سر نیچا کیے کھڑے رہنے کے بعد آخر میں نے نہایت عاجزی سے کہنا شروع کیا تھا، ارے بھائی، میں تو اس کمبخت کو ٹھیک طرح سے پہچانتا بھی نہیں، اس سے دوستی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب اگر راستے میں کوئی آدمی مل جائے تو نہ جانے میرے فقرے کا اختتام کیوں کر ہوتا، شاید ہوتا بھی کہ نہیں، لیکن مالا نے بیچ میں ہی پاؤں پٹک کر کہہ دیا، جھوٹ، سراسر جھوٹ۔ یہ کہہ کر وہ اندر چلی گئی، اور میں کچھ دیر تک اور وہیں سر نیچا کیے کھڑا رہنے کے بعد واپس اس کمرے میں لوٹ آیا جہاں بیٹھا وہ بیڑی پی رہا تھا اور مسکرا رہا تھا، جیسے سب جانتا ہو کہ میں کس مرحلے سے گزر کر آ رہا ہوں۔ اب ہوا دراصل یہ تھا کہ اس شام مالا سے کچھ دور اکیلا گھوم آنے کی اجازت مانگ کر میں یوں ہی بغیر مطلب گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ عام طور پر وہ ایسی اجازتیں آسانی سے نہیں دیتی، اور نہ ہی میں مانگنے کی ہمت کر پاتا ہوں۔ بنا مطلب گھومنا اسے بہت برا لگتا ہے، کہیں بھی جانا ہو، کسی سے بھی ملنا ہو، کچھ بھی کرنا یا نہ کرنا ہو، مطلب کا صاف اور صحیح فیصلہ وہ پہلے سے ہی کر لیتی ہے، ٹھیک ہی کرتی ہے۔ میں اس کی سمجھداری کی داد دیتا ہوں۔ ویسے گھر سے دور اکیلا میں کسی مطلب سے بھی نہیں آ پاتا۔ مالا کی صحبت کی کچھ ایسی عادت سی پڑ گئی ہے کہ اس کے بغیر سب سونا سونا سا لگتا ہے۔ جب وہ ساتھ رہتی ہے تو کسی قسم کا کوئی اول جلول خیال من میں اٹھ ہی نہیں پاتا۔ ہر چیز ٹھوس ٹھوس اور با مطلب دکھائی دیتی ہے۔ اندر کی حالت ایسے رہتی ہے جیسے مالا کے ہاتھوں سجایا ہوا کوئی کمرہ ہو جس میں ہر چیز قرینے سے پڑی ہو، بے قاعدگی کی کوئی گنجائش نہ ہو، اور جب وہ ساتھ نہیں ہوتی تو وہی ہوتا ہے جو اس شام ہوا، یا پھر اسی قسم کا کوئی حادثہ، کیونکہ اس سے پہلے ویسی بات کبھی نہیں ہوئی تھی۔ تو اس شام نہ جانے کس دھن میں میں گھر سے بہت دور نکل گیا تھا۔ عام طور پر گھر سے دور رہنے پر بھی میں گھر ہی کے بارے میں سوچتا رہتا ہوں، اس لیے نہیں کہ گھر میں کسی قسم کی کوئی پریشانی ہے۔ گاڑی نہ صرف چل رہی ہے بلکہ خوب چل رہی ہے۔ باغ ڈور جب مالا جیسی عورت کے ہاتھ ہو تو چلے گی نہیں تو اور کرے گی بھی کیا؟ نہیں، گھر میں کوئی پریشانی نہیں، اچھی تنخواہ، اچھی بیوی، اچھے بچے، اچھے بارسوخ دوست، ان کی بیویاں بھی خوب صحت مند اور اچھی، اچھا سرکاری مکان، اچھا خوشنما لان، پاس پڑوس بھی اچھا، مہنگائی کے باوجود دونوں وقت اچھا کھانا، اچھا بستر اور اچھی بستری زندگی۔ میں پوچھتا ہوں ان سب کے علاوہ اور چاہیے بھی کیا اچھے انسان کو؟ پھر بھی اکیلا ہونے پر گھریلو معاملوں کو بار بار الٹ پلٹ کر دیکھنے سے ویسا ہی اطمینان ملتا ہے
जैसा किसी भी सेहतमंद आदमी को बार बार आईने में अपनी सूरत देखकर मिलता होगा। मेरा मतलब है कि वक्त अच्छी तरह से कट जाता है, ऊब नहीं होती। यह भी माला की ही सोहबत का नतीजा है, नहीं तो एक जमाना था कि मैं हरदम ऊब का शिकार रहा करता था। हो सकता है कि उस शाम दिमाग कुछ देर के लिए उसी गुजरे हुए जमाने की तरफ भटक गया हो। कुछ भी हो, मैं घर से बहुत दूर निकल गया था और फिर अचानक वो मेरे सामने आ खड़ा हुआ था। महसूस हुआ था जैसे मुझे अकेला देखकर घात में बैठे हुए किसी खतरनाक अजनबी ने ही रास्ता रोक लेना चाहा हो। मैं ठिठक कर रुक गया था। उसकी सुती हुई आंखों से फिसलकर मेरी निगाह उसकी मुस्कुराहट पर जा टिकी थी, जहां अब मुझे उसके साथ बिताए हुए उस सारे गर्द आलूद जमाने की एक टिमटिमाती हुई सी झलक दिखाई दे रही थी। महसूस हो रहा था कि बरसों तक रूपोश रहने के बाद फिर मुझे पकड़कर किसी के सामने पेश कर दिया गया हो। मेरा सर इस पेशी के ख्याल से दबकर झुक गया था। कुछ या शायद कितनी ही देर हम सड़क के उस नंगे और आवारा अंधेरे में एक दूसरे के रूबरू खड़े रहे थे। अगर कोई तीसरा उस वक्त देख रहा होता तो शायद समझता कि हम किसी लाश के सिरहाने खड़े कोई इबादत कर रहे हैं, या एक दूसरे पर झपट पड़ने से पहले किसी मंत्र का जाप। वैसे ये सच है कि उसे पहचानते ही मैंने माला को याद करना शुरू कर दिया था कि हर मुसीबत में मैं उसी का नाम लेता हूं। साथ ही यहां से दुम दबाकर भाग उठने की ख्वाहिश भी जी में उठती रही थी। एक उड़ती हुई तमन्ना यह भी हुई थी कि वापस घर लौटने के बजाय चुपचाप इस कमबख्त के साथ हो लूं, जहां वो ले जाना चाहे चला जाऊं और माला को खबर तक ना हो। इस ख्याल पर तब भी मैं बहुत चौंका था और अभी तक हैरान हूं, क्योंकि आखिर उसी से पीछा छुड़ाने के लिए ही तो मैंने माला की गोद में पनाह ली थी। अगर आज से कुछ बरस पहले मैंने उसके खिलाफ बगावत ना की होती तो, लेकिन इस भागने को बगावत का नाम देकर मैं अपने आप को धोखा दे रहा हूं। मैंने सोचा था और मेरा मुंह शर्म के मारे जल उठा था। मेरा मुंह अक्सर इस आग में जलता रहता है। उस हरामजादे ने जरूर मेरी सारी परेशानी को भांप लिया होगा। उसे मेरी कोई कमजोरी छुपी नहीं, और उसे भागकर माला की गोद में पनाह लेने की एक बड़ी वजह यही थी। उसकी हंसी में मुझे सूखे पत्तों की हैबतनाक खड़खड़ाहट सुनाई दे रही थी, और इस खड़खड़ाहट में उसके साए में गुजरे हुए जमाने की बेशुमार बातें आपस में टकरा रही थीं। बड़ी मुश्किल से आंख उठाकर उसकी तरफ देखा था। उसका हाथ मेरी तरफ बढ़ा हुआ था। मैं बिदक कर 2 कदम पीछे हट गया था और उसकी हंसी और ऊंची हो गई थी। कसे हुए दांतों से मैंने उसकी आंखों का सामना किया था, अपना हाथ उसके खुरदुरे हाथ में देते हुए और उसकी सांसों की बदबूदार हरारत अपने चेहरे पर फैलते हुए मैंने महसूस किया था जैसे इतनी मुद्दत आजाद रह लेने के बाद फिर अपने आप को उसके हवाले कर दिया हो। अजीब बात है, इस एहसास से जितनी तकलीफ मुझे होनी चाहिए थी उतनी नहीं हुई थी। शायद हर भगोड़ा मुजरिम दिल से यही चाहता है कि कोई पकड़ ले। घर पहुंचने तक कोई बात नहीं हुई थी। अपनी अपनी खामोशी में लिपटे हुए हम धीमे धीमे चल रहे थे, जैसे कंधों पर कोई लाश उठाए हुए हों। इसलिए जब माला की डांट डपट सुन लेने के बाद मुंह बनाए मैं वापस बैठक में लौटा, तो वो बदजात मजे में बैठा बीड़ी पी रहा था। एक लम्हे के लिए वहम हुआ जैसे वो कमरा उसी का हो। फिर कुछ संभल कर उससे नजर मिलाए बगैर मैंने कमरे की सारी खिड़कियां खोल दी, पंखे को और तेज कर दिया, एक झुंझलाई हुई ठोकर से उसके जूतों को सोफे के नीचे धकेल दिया। रेडियो चलाना ही चाहता था कि उसकी फटी हुई हंसी सुनाई दी, और मैं बेबस हो उससे दूर हटकर चुपचाप बैठ गया। जी में आया कि हाथ बांधकर उसके सामने खड़ा हो जाऊं, सारी हकीकत सुनाकर कह दूं, देखो दोस्त, अब मेरे हाल पर रहम करो और माला के आने से पहले चुपचाप यहां से चले जाओ, वरना नतीजा बहुत बुरा होगा। लेकिन मैंने कुछ कहा नहीं। कहा भी होता तो सिवा एक और जहरीली हंसी के उसने मेरी अपील का कोई जवाब न दिया होता। वो बहुत जालिम है, हर बात की तह तक पहुंचने का कायल, और जज्बात से उसे सख्त नफरत है। उसे कमरे का जायजा लेते देख मैंने दबी निगाह से उसकी तरफ देखना शुरू कर दिया। टांगे समेटे वो सोफे पर बैठा हुआ एक जानवर सा दिखाई दिया। उसकी हालत बहुत खस्ता दिखाई दी, लेकिन उसकी शक्ल अब भी मुझसे कुछ कुछ मिलती थी। इस ख्याल से मुझे कोफ्त भी हुई और एक अजीब किस्म की खुशी भी महसूस हुई। एक जमाना था जब वही मेरा वाहिद आदर्श हुआ करता था, जब हम दोनों घंटों एक साथ घूमा करते थे, जब हमने बार बार कई नौकरियों से एक साथ इस्तीफा दिया था, कुछ एक से एक साथ निकाले भी गए थे, जब हम अपने आप को उन तमाम लोगों से बेहतर और ऊंचा समझते थे जो पिटी पिटाई लकीरों पर चलते हुए अपनी सारी जिंदगी एक बदनुमा और रिवायती घरौंदों की तामीर में बर्बाद कर देते हैं, जिनके दिमाग हमेशा उस घरौंदे की चार दीवारी में कैद रहते हैं, जिनके दिल सिर्फ अपने बच्चों की किलकारियों पर ही झूमते हैं,
جن کی بیوقوف بیویاں دن رات انہیں تگنی کا ناچ نچاتی ہیں اور جنہیں اپنی سفید پوشی کے علاوہ اور کسی بات کا کوئی غم نہیں ہوتا۔ کچھ دیر میں اس زمانے کی یاد میں ڈوبا رہا۔ محسوس ہوا جیسے وہ پھر اسی دنیا میں ایک پیغام لایا ہو، پھر مجھے انہی رومانی ویرانوں میں بھٹکا دینے کی کوشش کرنا چاہتا ہو جن سے بھاگ کر میں نے اپنے لیے ایک پھولوں کی سیج سنوار لی ہے، جس پر مالا قریب ہر رات مجھ سے میری فرما برداری کا ثبوت طلب کرتی ہے، اور جہاں میں بہت سکھی ہوں۔ وہ مسکرا رہا تھا جیسے اس نے میرے اندر جھانک لیا ہو۔ اسے اس طرح آسانی سے اپنے اوپر قابض ہوتے دیکھ میں نے بات بدلنے کے لیے کہا، کتنے روز یہاں ٹھہرو گے؟ اس کی ہنسی سے ایک بار پھر ہمارے گھر کی سجی سنوری فضا دہک گئی اور مجھے خطرہ ہوا کہ مالا اسی دم وہاں پہنچ کر اس کا منہ نوچ لے گی۔ لیکن یہ خطرہ اس بات کا گواہ ہے کہ اتنے برسوں کی غلامی کے باوجود میں ابھی تک مالا کو پہچان نہیں پایا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ ایک بہت خوبصورت ساڑی پہنے مسکراتی اٹھلاتی ہمارے سامنے آ کھڑی ہوئی، ہاتھ جوڑ کر بڑے دلفریب انداز میں نمسکار کرتی ہوئی بولی، آپ بہت تھکے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، میں نے گرم پانی رکھوا دیا ہے، آپ واش کر لیں تو کچھ پی کر تازہ دم ہو جائیں، کھانا تو ہم لوگ دیر سے ہی کھائیں گے۔ میں بہت خوش ہوا، اب معاملہ مالا نے اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا اور میں یوں ہی پریشان ہو رہا تھا۔ من ہوا کہ اٹھ کر مالا کو چوم لوں۔ میں نے کنکھیوں سے اس حرامزادے کی طرف دیکھا، وہ واقعی سہما ہوا سا دکھائی دیا۔ میں نے سوچا اب اگر وہ خود بخود ہی نہ بھاگ اٹھا تو میں سمجھوں گا کہ مالا کی ساری سمجھ سیکھ اور رنگ روپ بیکار ہے۔ کتنا لطف آئے اگر وہ کمبخت بھی بھاگ کھڑا ہونے کے بجائے مالا کے داؤں میں پھنس جائے اور میں اس سے پوچھوں، اب بتا سالے، اب بات سمجھ میں آئی؟ میں نے آنکھیں بند کر لی اور اسے مالا کے ارد گرد ناچتے ہوئے، اس پر فدا ہوتے ہوئے، اس کے ساتھ لیٹے ہوئے دیکھا۔ ایک عجیب راحت کا احساس ہوا۔ آنکھیں کھولی تو وہ غسل خانے میں جا چکا تھا اور مالا جھکی ہوئی صوفے کو ٹھیک کر رہی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسکرانے کی کوشش کی، لیکن پھر اس کی تنی ہوئی صورت سے گھبرا کر نظریں جھکا لیں۔ ظاہر تھا کہ اس نے ابھی مجھے معاف نہیں کیا تھا۔ نہا کر وہ باہر نکلا تو اس نے میرے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ اس بیچ مالا نے بیئر نکال لی تھی اور اس کا گلاس بھرتے ہوئے پوچھ رہی تھی، آپ کھانے میں مرچ کم لیتے ہیں یا زیادہ؟ میں نے بہت مشکل سے ہنسی پر قابو کیا۔ اس سالے کو تو کھانا ہی کم ملتا ہوگا، میں سوچ رہا تھا، اور مالا کی ہوشیاری پر خوش ہو رہا تھا۔ کچھ دیر ہم بیٹھے پیتے رہے۔ مالا اس سے گھل مل کر باتیں کرتی رہی، اس سے چھوٹے چھوٹے سوال پوچھتی رہی۔ آپ کو یہ شہر کیسا لگا؟ بیئر ٹھنڈی تو ہے نا؟ آپ اپنا سامان کہاں چھوڑائے؟ اور وہ بغلے جھانکتا رہا۔ ہمارے بچوں نے آ کر اپنے انکل کو گریٹ کیا، باری باری اس کے گھٹنوں پر بیٹھ کر اپنا نام وغیرہ بتایا، ایک دو گانے گائے اور پھر گڈ نائٹ کہہ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ مالا کی میٹھی باتوں سے یوں لگ رہا تھا جیسے ہمارے اپنے ہی حلقے کا کوئی بے تکلف دوست کچھ دنوں کے لیے ہمارے پاس آ ٹھہرا ہو اور اس کی بڑی سی گاڑی ہمارے دروازے کے سامنے کھڑی ہو۔ میں بہت خوش ہوا تھا، اور جب مالا کھانا لگوانے کے لیے باہر گئی تو اس شام پہلی بار میں نے بے دھڑک اس کمینے کی طرف دیکھا۔ وہ 3-4 گلاس بیئر کے پی چکا تھا اور اس کے چہرے کی زردی کچھ کم ہو چکی تھی، لیکن اس کی مسکراہٹ میں مالا کے باہر جاتے ہی پھر وہی زہر اور چیلنج آ گیا تھا، اور مجھے محسوس ہوا جیسے وہ کہہ رہا ہو، بیوی تمہاری مجھے پسند ہے، لیکن بیٹے اسے خبردار کر دو، میں اتنا پلپلا نہیں جتنا وہ سمجھتی ہے۔ ایک لمحے کے لیے پھر میرا جوش سرد پڑ گیا، لگا جیسے بات اتنی آسانی سے سلجھنے والی نہیں۔ یاد آیا کہ خوبصورت اور شوخ عورتیں اس زمانے میں بھی اسے بہت پسند تھیں، لیکن ان کا جادو زیادہ دیر تک نہیں چلتا تھا۔ پھر بھی میں نے سوچا بات اب میرے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اور سوائے انتظار کے میں اور کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ کھانا اس روز بہت عمدہ بنا تھا اور کھانے کے بعد مالا خود اسے اس کے کمرے تک چھوڑنے گئی تھی، لیکن اس رات میرے ساتھ مالا نے کوئی بات نہیں کی۔ میں نے کئی مذاق کیے، کہا نہا دھو کر وہ کافی اچھا لگ رہا تھا، کیوں؟ بہت چھیڑ چھاڑ کی، کئی کوششیں کی کہ صلح نامہ ہو جائے، لیکن اس نے مجھے اپنے پاس پھٹکنے نہیں دیا۔ نیند اس رات مجھے نہیں آئی، پھر بھی اندر سے اطمینان تھا کہ کسی نہ کسی طرح مالا دوسرے روز اسے بھگا سکنے میں ضرور کامیاب ہو جائے گی۔ لیکن میرا اندازہ غلط نکلا۔ مانا کہ مالا بہت چالاک ہے، بہت سمجھدار ہے، بہت من موہنی ہے، لیکن اس حرام زادے کی ڈھٹائی کا بھی کوئی مقابلہ نہیں۔ 3 دن تک مالا اس کی خاطر تواضع کرتی رہی۔ میرے کپڑوں میں وہ اب بالکل مجھ جیسا ہو گیا تھا، لیکن نظر یوں آتا تھا جیسے مالا کے 2 پتی ہوں۔ میں تو صبح سویرے گاڑی لے کر دفتر کو نکل جاتا تھا۔ پیچھے ان دونوں میں نہ جانے کیا باتیں ہوتی تھیں، لیکن جب کبھی اسے موقع ملتا
وہ مجھے اندر لے جا کر ڈانٹنے لگتی، اب یہ مردار یہاں سے نکلے گا بھی کہ نہیں؟ جب تک یہ گھر میں ہے ہم کسی کو نہ تو بلا سکتے ہیں نہ کسی کے یہاں جا سکتے ہیں۔ میرے بچے کہتے ہیں کہ اسے بات کرنے کی تمیز تک نہیں، آخر یہ چاہتا کیا ہے؟ میں اسے کیا بتاتا کہ وہ کیا چاہتا ہے؟ کبھی کہتا تھوڑا صبر اور کرو، اب جانے کی سوچ رہا ہوگا، کبھی کہتا کیا بتاؤں، میں تو خود شرمندہ ہوں، کبھی کہتا تم نے خود ہی تو اسے سر پر چڑھا لیا ہے، اگر تمہارا برتاؤ روکھا ہوتا تو۔ مالا نے اپنا برتاؤ تو نہیں بدلا، لیکن چوتھے روز اپنے بچوں سمیت گھر چھوڑ کر اپنے بھائی کے یہاں چلی گئی۔ میں نے بہت روکا لیکن وہ نہیں مانی۔ اس روز وہ کمبخت بہت ہنسا تھا، زور زور سے، بار بار۔ آج مالا کو گئے 5 روز ہو گئے ہیں۔ میں نے دفتر جانا چھوڑ دیا ہے، وہ پھر اپنے اصلی رنگ میں آ گیا ہے۔ میرے کپڑے اتار کر اس نے پھر اپنا وہ میلا سا کرتا پاجامہ پہن لیا ہے۔ کہتا کچھ نہیں، لیکن میں جانتا ہوں کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ وہ موقع پھر ہاتھ نہیں آئے گا، وہ چلی گئی ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اس کے لوٹنے سے پہلے تم بھی یہاں سے بھاگ چلو۔ اس کی فکر مت کرو، وہ اپنا انتظام خود کر لے گی۔ اور آج آخر میں اسے تھوڑی دیر کے لیے بے ہوش کر دینے میں کامیاب ہو گیا۔ اب میرے سامنے 2 راستے ہیں، ایک یہ کہ ہوش آنے سے پہلے میں اسے جان سے مار ڈالوں، اور دوسرا یہ کہ اپنا ضروری سامان باندھ کر تیار ہو جاؤں، اور جوں ہی اسے ہوش آئے ہم دونوں پھر اسی راستے پر چل دیں جس سے بھاگ کر کچھ برس پہلے میں نے مالا کی گود میں پناہ لی تھی۔ اگر مالا اس وقت یہاں ہوتی تو وہ کوئی تیسرا راستہ بھی نکال لیتی، لیکن وہ نہیں ہے، اور میں نہیں جانتا کہ میں کیا کروں۔